दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा मजहब मौजूद है जो जानबूझकर सगी बहन के साथ सुहागरात मनाने को जायज़ करार देता है। इनके मजहब में हराम और हलाल का कोई वजूद नहीं होता और ना ही हराम हलाल पर किसी किस्म का कोई फतवा दिया जाता है। और यहाँ वालिदैन खुद इस रिश्ते पर बेहद खुशी का इजहार करते हैं कि इनके बेटे और बेटी ने आपस में रुजू कर लिया है और इस रुजू करने के साथ इन्होंने एक दूसरे के बच्चे पैदा करने का पक्का और पुख्ता इरादा कर लिया है, जिस पर इनके वालिदैन बेहद खुशी का इजहार करते हैं। दोस्तों, इस रिश्ते को शादी तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन ये दुनिया का अजीब व गरीब मजहब है जो कि खुद बहन और भाई को आपस में जिना या हमबिस्तरी करने को जायज समझता है और शौक से इस अमल को करने की हिदायत देता है। और इनके इस मजहब में इस रिश्ते को शादी का ही नाम दिया जाता है। दोस्तों, यकीनन आप ये बात सुनकर हैरान हो गए होंगे कि वाकई दुनिया में ऐसा मजहब भी मौजूद है जो सगी बहन के साथ शादी को दुरुस्त करार देता है। आपकी तरह हम भी हैरान हो गए थे कि सचमुच दुनिया में ऐसा मजहब मौजूद है जो सगी बहन के साथ सुहागरात को जायज करार देता है, जबकि हमारा मजहब इस्लाम सगी बहन तो क्या एक वक्त में अपनी बीवी की बहन से दूसरी शादी करने की इजाजत नहीं देता। यानी कि जो आपकी बीवी की बहन होती है, आप दोनों बहनों से एक वक्त में शादी नहीं कर सकते। अगर आपको इन दोनों बहनों में से अब दूसरी पसंद आ गई है तो आपको इस दूसरी यानी कि आपकी साली से शादी करने के लिए आपको पहली बीवी को तलाक देना होगी ताकि आप अपनी साली से शादी जैसी रस्म को रचा सके। हमें बहुत हैरत हुई, लेकिन फिर हमने इस पर रिसर्च करने की कोशिश की ताकि आपके लिए मालूमाती वीडियो बनाकर अपनी मालूमात के साथ साथ आपकी मालूमात में भी इजाफा किया जा सके। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ऐसा कौन सा मजहब है जो शौक से एक बहन को इसके भाई के साथ आपस में सुहागरात या हमबिस्तरी करने और इस बेहुदा गंदे घनावने गंदे और गलीज अमल को जायज करार देता है और बहन को सजा संवार कर भाई के साथ सुहागरात के लिए अपने ही भाई के बिस्तर को गर्म करने के लिए पेश करने की हिदायत देता है। हस्बे रवायत आप सब इन्फॉर्मेटिव के देखने वाले दोस्तों को मेरा सलाम और नए देखने वालों को खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आपसे दरख्वास्त है हमारी काविशों का सिला वीडियो को लाइक करके जरूर दिया करें और अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही मौजूद घंटी के निशान पर क्लिक करें ताकि आपको आने वाली तमाम नई वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके ताकि आप अपनी मालूमात में मजीद इजाफा कर सकें। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ऐसे कौन कौन से मजहब हैं जो बहन और भाई की शादी को जायज नहीं समझते और इसे नाजायज करार देते हैं और इस अमल को नाजायज करार देने की वजूहात क्या हैं, इस पर मालूमात और दूसरी तरफ ऐसे कौन से मजहब हैं जो बहन का भाई के साथ शादी जैसा रिश्ता जायज समझते हैं, इस पर भी आपको मालूमात दी जाएगी। और जब बहन और भाई की शादी हुई इनमें क्या वजूहात थी, इस पर भी रोशनी डाली जाएगी और इस पर तमाम मालूमात आज की इस वीडियो में आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, हम मुसलमानों के मजहब इस्लाम में शादी को एक अजीम एग्रीमेंट समझा जाता है और मुसलमानों की रीतो रिवाज में शादी एक अहम वायदा समझा जाता है जिससे दो खानदान नई जिंदगी की तरफ गामजन होते हैं। लेकिन हम मुसलमानों के मजहब इस्लाम में हरगिज बहन का भाई से निकाह करने को जायज या मुनासिब नहीं समझा जाता और यही वजह है कि इस्लाम ने बहन की भाई से शादी को हराम करार दिया है। बहन भाई तो क्या, इसके अलावा माँ की बहन या वालिद की बहन और दीगर कई रिश्ते ऐसे भी हैं जिनसे इस तरह का रिश्ता इस्तवार करने की कतन इजाजत नहीं है और इसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत और इसके रसूल की क्या हिकमत है, ये मेरा रब बेहतर जानने वाला है, हिकमत वाला है और इसका रसूल ही बेहतरीन जानने वाला है। दोस्तों, दुनिया में एक ऐसा मजहब भी मौजूद है जो न सिर्फ बहन भाई की शादी को जायज समझता है बल्कि इस शादी को बाबरकत और मोतबर भी कहा जाता है और ये चौंका देने वाला मजहब पारसी मजहब है जो बहन के साथ भाई की शादी या भाई की साथ बहन की शादी को गर्दानने पर बाबरकत और मोतबर समझता है। पारसी मजहब के मानने वाले दरअसल जरकश होते हैं और ये मजहब के मानने वाले ईरान और भारत में कसीर तादाद में मौजूद हैं और इस मजहब के मानने वालों का जो मेन मरकज है इसे ईरान समझा जाता है और कहा जाता है कि ये मजहब ईरान से परवान चढ़ते हुए दूसरे मुल्कों में फैला जिसमें ईरान के बाद इसकी आबादी का दूसरा बड़ा हिस्सा भारत को माना जाता है। दोस्तों, पारसी मजहब का माखज ईरान को समझा जाता था, लेकिन 8वीं सदी में जब मुसलमानों ने ईरान पर फतह हासिल कर ली तब से पारसी मजहब के लोग या तो इस्लाम में दाखिल हो गए या फिर इन्होंने जजिया देना कबूल कर लिया और बाद में हिंदुस्तान हिजरत करके पहुंच गए, जिसके बाद ये अब पाकिस्तान के बहुत बड़े आबादी वाले शहर कराची और इसके बाद भारत के बहुत बड़े शहर मुंबई में पाए जाते हैं। मुनफरिद रस्म और रिवाज रखने वाले ये लोग
مردوں کو دفناتے نہیں ہیں بلکہ ان مردوں کو بلند عمارات کی چوٹی پر رکھ دیتے ہیں تاکہ اس میت کو چیل، کوے اور گدھ نوچ نوچ کر کھا لیں، لیکن کبھی کبھار بلند عمارت نہ ملنے یہ دفنا بھی دیتے ہیں، جس کا ثبوت لاہور میں پارسیوں کا قبرستان موجود ہے۔ دوستو یاد رہے کہ یہ تمام رسوم و روایات تقریباً اس زمانے میں منائی جاتی تھیں جب جہالت کا دور عروج پر تھا۔ جب سے اسلام نے ہندو، پارسی اور دیگر مذہبوں پر فتح حاصل کر لی، تب سے آج تک یہ اپنے رسم و روایات کو محدود کرتے آئے ہیں۔ کیونکہ اب ہر ملک میں انسانی حقوق ہیں تو اب یہ اپنے مردوں کو بلند عمارتوں پر نہیں رکھتے، بلکہ جس ملک میں یہ رہائش پذیر ہیں اس ملک کے قوانین کے مطابق اپنے مردوں کے ساتھ وہی سلوک کرتے ہیں جو اس ملک کا قانون اجازت دیتا ہے۔ یعنی کہ اگر پاکستان ہے تو اپنے مردوں کو قبر میں دفناتے ہیں، اور اگر بھارت ہے تو بھارت کے قانون کے مطابق وہاں پر مردوں کو جلایا جاتا ہے، تو یہ وہاں مردوں کو جلانے کی بھٹی میں ڈال دیتے ہیں۔ دوستو پارسی مذہب کے لوگ اپنے بچوں کی شادی دوسرے کسی مذہب میں نہیں کرتے، خواہ وہ ان کی بیٹی ہے یا بیٹا، یہ صرف اپنے ہی مذہب کے لوگوں میں اپنے بچوں کی شادی کرتے ہیں، اور یہ اپنے دین کی تبلیغ بھی نہیں کرتے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، آپ کو ویڈیو میں بھی یہ پہلے بتایا گیا ہے کہ یہ اب جس ملک میں رہتے ہیں اس ملک کے قانون کو فالو کرتے ہیں۔ پاکستان میں کیونکہ مسلمانوں کے علاوہ کسی دوسرے مذہب کو اس کے دین کی تبلیغ کرنے کی اجازت نہیں ہے، تو لہٰذا یہ پاکستان میں اپنے پارسی مذہب کی تبلیغ نہیں کر سکتے، اور اسی طرح یہ بھارت میں ہندوتوا ہونے کے باعث اپنے پارسی مذہب کی تبلیغ قطعاً نہیں کر سکتے۔ دوستو ان کے مذہب کے ریت و رواج اور کسی بھی ملک کی حکومتی پالیسیوں کی وجہ سے پارسی مذہب کی جو ورلڈ سروے کے مطابق تعداد ہے وہ اب تقریباً 1.5 لاکھ رہ چکی ہے، جو کہ شاید پوری دنیا میں کسی بھی مذہب کا سب سے کم تعداد رکھنے والا مذہب سمجھا جاتا ہے۔ دوستو جیسا کہ آپ کو پہلے بتایا گیا تھا کہ آپ کو بتائیں گے کہ ایسی کون سی وجوہات ہیں جن کی بنا پر بہن اور بھائی کو شادی کرنی پڑتی ہے۔ دوستو ویسے تو میڈیکل سائنس کی ریسرچ کی وجہ سے یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ بہن اور بھائی کی شادی رچانا مناسب نہیں ہے، کیونکہ اس رشتے کی پروان چڑھانے پر جو منفی اثرات سامنے آتے ہیں وہ اولاد کی پیدائش میں بہت سارے مسائل ہیں۔ سوال یہ ہے لیکن پھر بھی کیوں لوگ بہن سے شادی کرتے ہیں؟ تو اس کا عام اور سادہ سا جواب ہے، یہ ایک شیطانی عمل ہو سکتا ہے۔ ابھی حال ہی میں بھارت کے ایک شہر لدھیانہ کے رہائشی کینیڈا میں مقیم ایک بہن بھائی نے آپس میں شادی کر لی تاکہ یہ کینیڈا کی نیشنلٹی حاصل کر سکیں، جس کی شناخت ہونے پر وہاں کی لوکل انتظامیہ نے اس غلیظ کام کرنے والے جوڑے بہن بھائی کا رشتہ رکھنے والے اس خاندان کو 6 افراد سمیت حراست میں لے لیا اور ان کو قانون توڑنے پر جیل میں بھیج دیا، جس کی یہ سزا ابھی بھی بھگت رہے ہیں۔ دوستو تورات میں آتا ہے کہ اماں حوا کو حضرت آدم کی پسلی سے پیدا کیا گیا ہے، اور اسی طرح قرآن مجید میں تحریر ہے کہ اماں حوا اور حضرت آدم کو ایک ہی جان سے تخلیق کیا گیا ہے۔ ان تمام روایات کو دیکھتے ہوئے یہ بات تو درست ہے کہ کسی بھی طرح سے انسان ایک ہی جان سے پیدا ہوا ہے۔ دوستو اکثر لوگوں کے ذہن میں یہ سوال گردش کرتا ہے، جب دنیا تخلیق ہوئی تب سے حضرت آدم اور اماں حوا ہی موجود تھیں اور ان کی اولاد کی آپس میں شادی کروائی جاتی تھی، جیسا کہ بہن بھائی ایک دوسرے سے شادی کرتے تھے، اور اب لوگ اسی بات کو سوال بنا کر اٹھاتے ہیں کہ حضرت آدم کے دور میں تو بہن بھائی کی شادی ہوتی تھی، تو اب کوئی بہن بھائی آپس میں شادی کیوں نہیں کر سکتے؟ دوستو اس کا عام اور سادہ سا جواب ہے، جس کی بعض روایات میں بھی تصدیق کی گئی ہے کہ تب بچے جڑواں پیدا ہوا کرتے تھے، یعنی کہ ایک وقت میں ایک بہن اور ایک بھائی دونوں اکٹھے جڑواں پیدا ہوا کرتے تھے، اور جب دوسرا جوڑا پیدا ہوتا تھا تو وہ بھی بہن بھائی ہوتا تھا۔ یوں کر کے ان دونوں جڑواں بہن بھائی، یعنی کہ ایک وقت میں جو جوڑا پیدا ہوا اور دوسرے وقت میں جو جوڑا پیدا ہوا، ان دونوں جڑواں بھائیوں کے الگ الگ جوڑے کی آپس میں شادی کروا دی جاتی تھی۔ گویا یہی وجہ ہے کہ اللہ نے اس نوعیت کا بہن بھائیوں میں فرق رکھا تھا تاکہ کوئی بھی بہن بھائی کی آپس میں شادی نہ ہو سکے۔ دوستو آج کی یہ ویڈیو جو آپ نے تفصیل سے سنی، یہ بالکل حقیقت پر مبنی ہے، لیکن اس میں زیادہ تر تاریخی واقعات شامل ہیں۔ آپ سے درخواست ہے کوئی بھی بات کو غلط مت سمجھیے گا، اور نہ ہی کوئی بات ہم نے غلط طریقے سے آپ کو پیش کرنے کی کوشش کی ہے تاکہ ہم اپنے ویوز بڑھا کر کچھ ارن کر سکیں۔ دوستو یہ سارا واقعہ جو آپ کی معلومات میں اضافہ کرنے کے لیے آپ تک پہنچایا گیا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ پارسی مذہب جو ہے یہ اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کو آپس میں شادی کرنے کا درست قرار دیتا ہے، تو یہ بالکل ہی درست ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی دوسری رائے موجود نہیں ہے، کیونکہ ماضی میں پارسی مذہب یقیناً یہی کچھ کرتا رہا ہے جس میں یہ اپنی نسل کو پروان چڑھنے سے روکنے میں کوئی اپنا اہم کردار ادا نہیں کر سکے ہیں۔ یہ بالکل حقیقت ہے کہ پارسی مذہب میں پہلے میتیں ایک
ایک بلند عمارت یا ریت کا ٹیلا یا پھر کہہ لیں کہ پہاڑ پر رکھ دی جاتی تھی تاکہ چیل، کوے اور گدھ وغیرہ اسے نوچ کر کھا لیں، تاکہ اسے انسان کا کوئی وجود نہ رہے، کیونکہ یہ لوگ قرآن مجید کی کافی ساری آیات سے خوب واقف تھے کہ قرآن مجید میں یہ ذکر ہے کہ مرنے کے بعد انسان کو دوبارہ سے زندہ کیا جائے گا تاکہ انسان دوبارہ زندہ ہو کر اپنے اعمال کا حساب کتاب پیش کر سکے۔ اور انہوں نے اس رسم کو اسی وجہ سے ایجاد کیا تاکہ کوئی بھی پرند چرند اس کی میت کو کھا لیں اور یہ اٹھ کر دوبارہ اپنی جو ہے وہ دوبارہ سے حساب کتاب جیسی جھنجھٹ و پریشانی سے اللہ کے حضور بچ سکے۔ لیکن نعوذ باللہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرمایا کہ جس نے ایک بار تخلیق کر دیا اس کے لیے دوسری بار تخلیق کرنا بالکل مشکل نہیں ہے۔ اگر مشکل ہو تو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ پہلی بار ہو، لیکن دوسری بار کیوں ہوگی؟ اللہ رب العزت کی ذات جس نے اس دنیا کی تخلیق کی، جس نے ہمیں پیدا کیا، اس کے لیے ایک بار زندہ کرنا یا بنانا مشکل نہیں تھا تو دوسری بار بھی زندہ کرنا یا بنانا مشکل نہیں ہے۔ یہ محض ذہنوں کا کھیل ہے۔ دوستو امید کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور پسند آنے کی صورت میں آپ ویڈیو کو لائک کریں گے اور اپنے دوست احباب اور رشتہ داروں تک شیئر کریں گے تاکہ ان کی انفارمیشن میں بھی اضافہ ہو سکے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔